سرپور کاغذ نگر میں مقامی سوشل ورکر اور چیئرمین بلدیہ کاغذ نگر جناب صدام حسین کی جانب سے مفت تجہیز و تکفین کا سامان کوئی ڈبا کے دوران غریب مسلم میتوں کے لیے فراہم کیا جا رہا ہے۔ 24 گھنٹے مفت کفن کا سامان جس میں وبا کے پیش نظر سینیٹائزر، ماسک، گلوز وغیرہ بھی شامل ہیں، صرف ایک فون کال کرنے پر میت کے گھر تک پہنچایا جائے گا۔ جناب مفقم احمد، سیکرٹری دارالانصار ٹرسٹ کی نگرانی میں یہ کام انجام دیا جا رہا ہے۔ ضرورت مند حضرات فون نمبرز 701-300-3066 اور 944-008-6037 پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ سہولت کاغذ نگر اور اطراف کے گاؤں کے لیے ہی فی الحال رکھی گئی ہے۔ بیورو رپورٹ، منصف ٹی وی۔